شاہ عطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، شاہ عطار پر ہر آن رحمت کی نظر رکھنا، کرے دن رات یہ سنت کی خدمت یا رسول اللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام، هي حتى مطلع الفجر. میرے آقا نعمت امام اہل سنت عظیم البرکت عظیم المرتبت پروان اے شمع رسالت مجدد دین و ملت مولانا شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن اپنے شعراء آفاق ترجمہ قرآن کنز الایمان میں اس کا ترجمہ کچھ یوں کرتے ہیں، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا. بے شک ہم نے اسے شب قدر میں اتارا، اور تم نے کیا جانا کیا شب قدر؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر، اس میں فرشتے اور جبریل علیہ السلام اترتے ہیں اپنے رب کے حکم سے. ہر کام کے لیے وہ سلامتی ہے صبح چمکنے تک. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے سائیں بھائیوں، ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ قدر کی تلاوت کی. سورہ قدر میں شب قدر کا ذکر ہے، اور شب قدر کی عظمت اسی سے ظاہر کہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایک پوری کی پوری سورت قرآن میں نازل فرمائی. اس سورہ مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اس مبارک رات کی کئی خصوصیات ارشاد فرمائی ہیں. چنانچہ مفسرین کرام رحمہم اللہ السلام اسی سورہ قدر کے ضمن میں فرماتے ہیں، اس رات میں اللہ حمید جل جلالہ نے قرآن مجید کو لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل فرمایا، اور پھر تقریباً 23 برس کی مدت میں تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اسے بتدریج نازل کیا. کیا بعید کہ آج شب قدر ہو.
شب قدر واقعی بڑی قدر والی رات ہے، قدر معنی عزت عظمت، اور یہ ہمارے پیارے پیارے آقا میٹھے میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے خصوصی تحفہ. تفسیر عزیزی میں حضرت سیدنا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی علیہ رحمۃ اللہ القوی نقل کرتے ہیں، جب ہمارے میٹھے میٹھے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سابقہ انبیاء کرام علیہ السلام کی امتوں کی طویل عمروں اور اپنی امت کی قلیل عمروں کو ملاحظہ فرمایا تو غمخوار امت تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا قلب مبارک شفقت سے بھر آیا، اور سرکار نامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم غم زدہ ہو گئے کہ میرے امتی اگر خوب خوب نیکیاں کریں جب بھی ان کی برابری نہیں کر سکیں گے. چنانچہ اللہ رب العزت جل جلالہ کی رحمت جوش پر آئی اور اس نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو لیلۃ القدر عطا فرمائی. کیونکہ لیلۃ القدر جو ہے یہ 1000 مہینوں سے بھی زیادہ، یعنی 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے. اس میں جو کچھ عبادت کی جائے تو اس کا ثواب 1000 مہینوں سے بھی زیادہ جیسے عبادت کی، اور یہ تو بالکل نص قطعی ہے اس پر قرآن پاک کی کہ خیر من الف شہر، شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر. پھر اس میں مزید اس کی شان میں یہ بھی ہے تنزل الملائکۃ والروح، اس میں فرشتے اور جبریل علیہ السلام اترتے ہیں. فیہا بإذن ربہم، اپنے رب کے حکم سے. تو اس میں سیدنا جبریل علیہ السلام اور دیگر فرشتے نزول فرماتے ہیں. شب قدر میں یہ فرشتے جو ہیں خصوصاً جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام، یہ مسلمانوں میں سے جو مسلمان عبادت کرتے ہیں ان سے مصافحہ فرماتے ہیں. مصافحہ معنی ہاتھ ملانا، ان سے ہاتھ ملاتے ہیں. اور خدا کی قسم بڑا خوش نصیب ہے وہ مسلمان جس سے معصوم فرشتوں کے آقا سیدنا جبریل امین علیہ الصلاۃ والسلام مصافحہ فرمائیں. تو اس رات میں عبادت کرنے والے کی تو چاندی ہے چاندی. ایک تو یہ کہ یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر، اور 1000 مہینے یعنی 83 سال 4 ماہ، اور پھر یہ کہ 83 سال اور 4 ماہ سے بہتر، 1000 سے بہتر. اب کتنی بہتر ہے وہ رب جانے. اور اس کے بتائے سے اس کے محبوب شاہ عرب جانے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم. اس مبارک رات کا لمحہ لمحہ سلامتی ہی سلامتی ہے، اور یہ سلامتی صبح صادق تک قائم رہتی ہے. اور اس رات کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ خاص الخاص کرم ہے کہ یہ عظیم الشان رات صرف اور صرف اس نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل
آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو عنایت فرمائی. اس سے پہلی امتوں کو یہ شب قدر نہیں دی گئی. تو یہ کتنی عظیم الشان رات ہے اور کتنے خوش نصیب ہیں وہ مسلمان کہ جو اس رات کو عبادت میں گزارتے ہیں. مگر ہماری اکثریت کو شب قدر کی قدر نہیں. اور یہ رات جو تھی یہ اس میں صحابہ کرام علیہم الرضوان کی حسرت بھی سبب بنی ہے. چنانچہ حضرات صحابہ کرام علیہم الرضوان نے جب حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی عبادات و جہاد و تکالیف و مصائب کا تذکرہ سنا تو انہیں حضرت سیدنا شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پر بڑا رشک آیا, کیونکہ حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے بڑی عبادتیں کی تھیں. چنانچہ روایات میں آتا ہے, بلکہ سورہ قدر کی شان نزول ایک یہ بیان کی جاتی ہے کہ حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 1000 مہینے یعنی 83 سال 4 مہینے اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی کہ رات کو قیام, رات ساری عبادت کرتے اور دن کو روزہ رکھنے کے ساتھ ساتھ اللہ جل جلالہ کی راہ میں کفار کے ساتھ جہاد بھی کرتے اور اس قدر طاقتور تھے کہ لوہے کی وزنی اور مضبوط زنجیروں کو اپنے ہاتھوں سے توڑ ڈالتے تھے. کفار ناہنجار نے جب دیکھا کہ حضرت سیدنا شمعون رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر کوئی بھی حربہ کارگر نہیں ہوتا تو باہم مشورہ کرنے کے بعد بہت سارے مال و دولت کا لالچ دے کر آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی زوجہ کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ وہ کسی رات نیند کی حالت میں پائے تو انہیں نہایتی مضبوط رسیوں سے خوب اچھی طرح جکڑ کر ان کے یعنی کافروں کے حوالے کر دے. چنانچہ بے وفا بیوی نے ایسا ہی کیا. جب آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بیدار ہوئے اور اپنے آپ کو رسیوں سے بندھا ہوا پایا تو فوراً اپنے اعضاء کو حرکت دی, دیکھتے ہی دیکھتے رسیاں ٹوٹ گئیں اور آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آزاد ہوئے. پھر اپنی بیوی سے استفسار کیا, مجھے کس نے باندھ دیا تھا؟ بے وفا بیوی نے وفاداری کی نقلی اداؤں سے جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ میں تو آپ کی طاقت کا اندازہ کر رہی تھی کہ آپ بھلا ان رسیوں سے کس طرح اپنے آپ کو آزاد کرواتے. بات رفع دفع ہو گئی. ایک بار ناکام ہونے کے باوجود بے وفا بیوی نے ہمت نہ ہاری اور مسلسل اس بات کی تاک میں رہی کہ کب آپ پر نیند طاری ہو اور وہ انہیں پھر باندھ دے. چنانچہ ایک بار پھر موقع مل گیا. لہذا جب آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر نیند کا غلبہ ہوا تو ظالمہ نے نہایتی چالاکی کے ساتھ لوہے کی زنجیروں میں اچھی طرح آپ کو جکڑ دیا. جو ہی آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی آنکھ مبارک کھلی, ایک ہی جھٹکے میں زنجیر کی ایک ایک کڑی الگ کر دی اور بآسانی رہا ہو گئے. بیوی یہ منظر دیکھ کر سٹ پٹا گئی, مگر مکاری سے کام لیتے ہوئے وہی بات دہرا دی کہ میں تو آزما رہی تھی. دوران گفتگو سیدنا شمعون رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی بیوی کے آگے اپنا راز افشا کر دیا کہ مجھ پر اللہ اکرم جل جلالہ کا بڑا کرم ہے, اس نے مجھے اپنی ولایت کا شرف عنایت فرمایا, مجھ پر دنیا کی کوئی چیز اثر نہیں کر سکتی مگر ہاں میرے سر کے بال. چالاک عورت ساری بات سمجھ گئی. اسے دنیا کی محبت نے اندھا کر دیا تھا. آخر کار ایک بار
موقع پا کر اس بے وفا نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو آپ ہی کے ان آٹھ گیسوؤں سے باندھ دیا جن کی درازی زمین تک تھی، نہ آپ کے جو لمبے لمبے گیسو تھے، آٹھ گیسو تھے، آٹھ زلف ہیں، اور زمین تک ان کی لمبائی تھی، ان میں ان کو کس کے باندھ دیا۔ یہاں کوئی یہ شاید سوچے کہ یہ کیسے ولی اللہ تھے کہ اتنے لمبے لمبے بال، حالانکہ ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کندھوں کے نیچے، مبارک کندھوں کے نیچے بال نہیں رکھے، اور اس کی اجازت بھی نہیں، ہماری امت میں اس کی اجازت نہیں، ہماری شریعت میں اس کی اجازت نہیں، یہ تو اگلی امت کے بزرگ تھے نا، تو اس لیے ان کی شریعت میں اجازت ظاہر ہوگی جب ہی انہوں نے اتنے لمبے گیسو رکھے تھے۔ آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جب آنکھ کھلی، بڑا زور لگایا مگر آزاد نہ ہو سکے، دنیا کی ذلیل دولت کے نشے میں بدمست بے وفا بیوی نے اپنے نیک اور پارسا اور ولی شوہر کو دشمنوں کے حوالے کر دیا۔ کفار بدتوار نے حضرت سیدنا شمعون رحمت اللہ تعالی علیہ کو ایک ستون سے باندھ دیا، اور انتہائی بے دردی اور صفاقی سے ان کے ناک، کان کاٹ ڈالے اور آنکھیں نکال لیں۔ اپنے ولی کامل کی بے کسی پر رب العزت جل جلالہ کی غیرت جوش میں آئی، قہر قہار و غضب جبار جل جلالہ نے ظالم کفار کو زمین کے اندر دھسا دیا، اور دنیا کے لالچ میں آ کر بے وفائی کرنے والی بد نصیب بیوی پر قہر خداوندی جل جلالہ کی بجلی گری، اور وہ بھی جل کر خاکستر ہو گئی۔ تو میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے سائیں بھائیوں، اسی کے بارے میں نے یہ عرض کیا تھا کہ حضرات صحابہ کرام علیہ مردوان نے جب ان کا ذکر خیر سنا کہ انہوں نے ایک ہزار ماہ کی عبادت بھی کی، ایک ہزار ماہ کی یعنی اس حال میں عبادت کی کہ رات کو عبادت کرتے تھے، نوافل پڑھتے تھے، قیام کرتے تھے، اور دن کو روزہ رکھتے تھے، اور پھر اس حال میں جہاد بھی کرتے تھے، پھر آپ کے ساتھ ایسا سلوک بھی کیا گیا، حالانکہ باکرامت بزرگ تھے، زنجیریں بھی توڑ دیتے تھے جھٹکے سے، مگر گیسو میں وہ راز تھا کہ وہ اس کو نہ توڑ سکیں گے، بس ان کا وقت پورا تھا، مشیت اللہ تعالیٰ کی کہ انہوں نے بیوی پر اعتماد کر کے وہ بات بتا دی۔ اسی لیے ویسے بھی عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ عورت کو ہر بات نہ بتائی جائے، اور جو سمجھدار لوگ ہیں ہر بات میں اس کو عورت کو رازدار نہیں بناتے، جہاں تک بتانے کی ضرورت ہے ٹھیک ہے بتائیں، کیونکہ آج عورت محبت کرتی ہے، یہ ضروری نہیں کہ آخر تک اسی طرح محبت کرتی رہے، نادانی میں بھول پن میں بھی وہ راز فاش کر سکتی ہے، لیکن ہر عورت ایسی نہیں ہوتی۔ بہرحال تو وہ تو تھی ہی کمبخت بے وفا جو بک گئی تھی، اور دولت کے نشے میں بدمست ہو کر اپنے ایسے ولی شوہر کی اس نے قدر نہیں کی، کرامتیں دیکھ کر بھی بد نصیب اندھی کی اندھی رہی، زنجیریں انہوں نے توڑ دی، رسیاں توڑ دی، پھر بھی اس کی عقل نے کام نہیں کیا کہ ایسا با کرامت شوہر کس کو ملے گا، خدمت کر کے اپنی ابدی سعادت کی صورت بناتی نہیں، نے پیسوں کی خاطر اپنے شوہر کو داؤ پہ لگا دیا۔ تو اس کا جب سنا کہ یہ اتنی عبادتیں کی، ہزار مہینے تک، 83 سال 4 مہینے تک عبادت کی اور جہاد کیا اور مظلومانہ شہادت پائی، تو صحابہ اکرام علیہ مردوان کو بڑی حسرت ہوئی کہ ہمیں تو نہ اتنی عمریں ملیں گی، مل سکتی، کیونکہ عام طور پہ یہ اس امت کی عمریں جو ہیں 60 اور 70 سال کے درمیان رکھی گئی ہیں، ٹھیک ہے کوئی جوانی میں بھی چلا جاتا ہے تو کوئی زیادہ بوڑھا بھی ہو جاتا ہے، لیکن 60 اور 70 کے درمیان اکثریت، تو پھر 83 سال 4 مہینے کی عبادت،
اچھا چلو 100 سال کی بھی عمر ہو گئی کسی کی، تب بھی 83 سال اور 4 ماہ مسلسل عبادت، یہ کس طرح ہو سکے؟ عمر خانہ داری بھی تو نبھانے ہوتے ہیں، کاروبار بھی کرنا ہوتا ہے، روزگار کے بھی مسائل ہوتے ہیں، آدمی بیمار بھی ہوتا ہے، تو ہر وقت وہ عبادت نہیں کر سکتا۔ تو حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پر صحابہ کرام کو بڑا رشک آیا کہ ہم تو ان کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتے۔ چنانچہ صحابہ کرام جو عبادت کے شائقین تھے، ہمارے لیے اس میں بڑی عبرت ہے، ہمیں تو یہ سن لیا تو زیادہ زیادہ سبحان اللہ کہہ دیں گے، جو شاہ جائے گا تو نعرہ لگا لیں گے، اور اپنے کو آتا کیا۔ تو انہوں نے بارگاہ رسالت میں عرض کر دی کہ سرکار ہمیں تو بہت تھوڑی عمریں ملی ہیں، اس میں بھی کچھ حصہ نیند میں گزر جاتا ہے، تو کچھ طلب معاش میں، کھانے پکانے میں اور دیگر امور دنیاوی میں کچھ وقت صرف ہو جاتا ہے، لہذا ہم تو حضرت شمعون رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی طرح عبادت کر ہی نہیں سکتے، یوں بنی اسرائیل ہم سے عبادت میں بڑھ جائیں گے۔ امت کے غمخوار، مدینہ کے تاجدار، رسولوں کے سالار، شہنشاہ ابرار، سرکار والا تبار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ سن کر غمگین ہو گئے۔ اسی وقت حضرت سیدنا جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام حاضر خدمت بابرکت ہوئے اور اللہ رب العزت جل جلالہ کی جانب سے سورۃ القدر پیش کی اور تسلی دے دی گئی کہ پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم رنجیدہ مت ہوں، آپ کی امت کو ہم نے ہر سال میں ایک ایسی رات عنایت فرما دی کہ اگر وہ اس رات میں میری عبادت کریں گے تو حضرت شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے 1000 ماہ کی عبادت سے بھی بڑھ جائیں گے۔ لیکن اس میں یہ نا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر جو ہے یہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ حضرت سیدنا شمعون رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 1000 ماہ عبادت کی، لیکن یہاں 1000 ماہ سے بھی بہتر۔ تو خدا کی قسم ہم کیسے نصیب والے، اور یہ سارے کا سارا ہم کو تو بغیر مانگے ملا نا، ہم نے کون سا مطالبہ کیا تھا، اور یہ اس طرح کے واقعات سن کر ہم نے کون سا تڑپنا ہے، رونا ہے کہ یا اللہ بنی اسرائیل کو اتنی فضیلت حاصل ہو گئی اور ایسے ایسے اس میں ولی ہوئے، اور ہماری تو عمریں ہی چھوٹی ہیں، ہم کہاں ایسی عبادت کر سکتے ہیں، ہم کو کون سی حسرت ہوئی ہے، ہم نے کون سی اس کے لیے جد و جہد کی ہے، ہم کو تو سچی بات ہے کہ وہ گھر بیٹھے یہ نعمت مل گئی لیلۃ القدر کی۔ افسوس، پھر بھی شب قدر کی قدر ہم کو نہیں ہے۔ ایک صحابہ کرام علیہ مردوان تھے کہ ان کی حسرت پر ہم لوگوں کو بغیر خواہش کے اتنا بڑا انعام مل گیا شب قدر کا، دیکھو ان کی خواہش پر ملا نا، ہم نے تو خواہش نہیں کی تھی، ہماری تو ایسی سوچ ہی کا ہے کہ ہم کسی بزرگ کی عبادت کے تذکرے سنیں تو ہم کیا کرتے ہیں، عبادت کے تذکرے سنتے ہیں سبحان اللہ نعرہ تکبیر، اس کے سوا اپنے کو کچھ آتا تو ہے نہیں، چلو خوش تو ہوتے ہیں، لیکن ہمیں اس میں سے کوئی عبرت کے مدنی پھول چننے کی سعادت کب ملی، ہم نے کب سوچا کہ انہوں نے یہ عبادت کی تو یہ واقعہ صرف داد اور تحسین کے نعرے بلند کرنے کے لیے سننا سنانا ہے، یا اس سے کچھ اپنے لیے بھی سامان عبرت حاصل کرنا ہے کہ ان بزرگوں نے اتنی اتنی عبادتیں کی تو ہمیں بھی اس سے عبادت کا شوق بڑھانا ہے، یا خالی مطلب یعنی کہ جھوم کر اور گھوم کر بس وہ سبحان اللہ کہہ کر بلا دینا، ہماری حالت تو یہی ہے، یہ بھی سبحان اللہ کہنا بھی نصیب ہوا تو ہوا، ورنہ زبان اس کے لیے بھی نہیں کھلتی کہ ہم سبحان اللہ بھی کہہ پائیں، زبان پر گرے لگ جاتی ہے فالتو باتیں ساری، یعنی کہ وہ سارا وقت پڑا اس کے لیے، لیکن ہمیں مطلب یعنی اس کی توفیق نہیں کہ اس سے کوئی اپنے لیے درس عبرت حاصل کرے۔
الا ماشاء اللہ، بہت کم ایسے لوگ ہیں جو اس سے درس عبرت حاصل کرتے ہوں۔ تو ہم لوگ کیسے نصیب والے ہیں کہ بغیر خواہش کے ایسی رات ملی، اور وہ بھی ہر سال مل رہی ہے، سال میں ایک بار ملتی ہے، کہ سال میں ایک بار اس شب قدر کو ہم عبادت کر لیں۔ تو جناب والا 83 برس 4 ماہ سے زیادہ کا ثواب پا لیں، ہمیں توفیق کا، ہمارے پتہ، ہماری تو حالت یقین مانے یہ ہے کہ اگر ہمیں کوئی بتا بھی دے کہ آج شب قدر ہے، یقینی طور پر بھی کوئی بتا دے بالفرض کہ آج شب قدر ہے، اپنے سے کچھ بھی نہیں ہونا، نہ ہماری تو حالت یہی ہے کہ وہی رفتار بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب ہے۔ حالانکہ شب قدر جو ہے اس کا یقینی طور پر ہمیں پتہ چلتا نہیں ہے، شب قدر پوشیدہ رکھی گئی ہے۔ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار والا تبار بإذن پروردگار دو جہاں کے مالک و مختار شہنشاہ ابرار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت پر انوار میں شب قدر کے بارے میں سوال کیا، تو سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب قدر رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں یعنی 21ویں 23ویں 27ویں 27ویں یا 29ویں شب یا رمضان کی آخری رات میں ہے، تو جو کوئی ایمان کے ساتھ بنیت ثواب اس مبارک رات میں عبادت کرے اس کے تمام گزشتہ گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اس کی علامات میں سے یہ بھی ہے کہ وہ مبارک شب کھلی ہوئی، روشن اور بالکل صاف و شفاف ہوتی ہے، اس میں نہ زیادہ گرمی ہوتی ہے نہ زیادہ سردی، بلکہ یہ رات معتدل ہوتی ہے، گویا کہ اس میں چاند کھلا ہوا ہوتا ہے۔ اس پوری رات میں شیاطین کو آسمان کے ستارے نہیں مارے جاتے۔ مزید نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ اس رات کے گزرنے کے بعد جو صبح آتی ہے اس میں سورج بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، اور وہ ایسا ہوتا ہے گویا کہ 14ویں کا چاند۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مزید فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے اس دن طلوع آفتاب کے ساتھ شیطان کو نکلنے سے روک دیا ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیے کہ اس ایک دن کے علاوہ ہر روز سورج کے ساتھ ساتھ شیطان بھی نکلتا ہے۔ تو یہ علامات آپ نے ملاحظہ فرمائی کہ شب قدر کی میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائی۔ تو اس حدیث مبارکہ میں یہ بھی فرمایا گیا کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے یعنی آخری 10 دن کی تاک راتوں میں یا آخری رات میں سے، چاہے وہ 30ویں شب ہو، کوئی ایک رات شب قدر ہے۔ اس رات کو مخفی رکھا گیا، پوشیدہ رکھا گیا، اس میں ہزارہ حکمتیں، جن میں یقیناً ایک حکمت یہ بھی ہے کہ مسلمان ہر رات اسی رات کی جستجو میں اللہ رب العزت جل جلالہ کی عبادت میں اس رات کو گزارے کہ نہ جانے کون سی رات شب قدر ہو۔ اسی حدیث پاک میں شب قدر کی بعض علامات جو ارشاد فرمائی گئی ہیں، ان علامات کے علاوہ بھی دیگر روایات میں مزید علامات لیلۃ القدر کا بیان کیا گیا ہے۔ چنانچہ شب قدر کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ اس رات میں
سمندر کا کھاری پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ نیز انسان اور جنات کے علاوہ کائنات کی بقیہ ہر چیز اللہ رب العالمین جل جلالہ کی بزرگی کے اعتراف میں سجدہ ریز ہو جاتی ہے، سجدے میں گر جاتی ہے۔ اس ضمن میں ایک بڑی ایمان افروز حکایت حضرت سیدنا اسماعیل حقی علیہ رحمت اللہ القوی نے نقل کی ہے۔ حضرت سیدنا عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام نے ان سے عرض کی، اے آقا، مجھے کشتی بانی کرتے ایک عرصہ گزرا، میں نے دریا کے پانی میں ایک عجیب بات محسوس کی جس کو میری عقل تسلیم کرنے سے انکار کرتی ہے۔ حضرت سیدنا عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے استفسار فرمایا، وہ کیا عجیب بات ہے؟ عرض کی، میرے آقا، ہر سال ایک ایسی رات بھی آتی ہے کہ جس میں سمندر کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غلام سے فرمایا، اب کی بار خیال رکھنا، جیسے ہی رات میں پانی میٹھا ہو جائے تو مجھے مطلع کرنا۔ تو جب رمضان المبارک کی 27ویں رات آئی تو غلام نے آقا سے عرض کی کہ یا سیدی، آج سمندر کا پانی میٹھا ہو چکا ہے، اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت۔ تو یہ علامات شب قدر کی۔ تو مجھے اس وقت الحمدللہ دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں ہزارہا اعتکاف کرنے والے سائی بھائی نیز آج جمعہ رات ہیں، اس لیے مزید جو اجتماع کے لیے سائی بھائی تشریف لائیں وہ بھی، اس کے علاوہ مدنی چینل کے ذریعے دنیا میں جہاں جہاں عیسائی بھائی سن رہے ہوں، عیسائی بہنیں سن رہی ہوں، ان سب کو الحمدللہ یہ معلوم ہوا کہ لیلۃ القدر کی کیا اہمیت ہے۔ معلوم تھا تو تازہ ہو گئی یہ باتیں کہ بہت اہمیت ہے اور اس کی علامات بھی الحمدللہ بیان کی گئی ہیں۔ مدینہ، حضور آپ نے ارشاد فرمایا کہ لیلۃ القدر کی رات سمندر کا پانی میٹھا ہو جاتا ہے، اسی طرح جن و انس کے علاوہ چیزیں یہ سجدے میں گر جاتی ہیں، یہ ہمیں کیوں نظر نہیں آتا؟ آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، آپ لوگ ایسے خوش ہو گئے کہ سارے آنکھ والے بیٹھے، دیوانوں کس کے پاس آنکھ ہے شب قدر دیکھنے کی؟ آپ تو ایسے خوش ہو گئے جیسے کہ سب کے پاس آنکھ ہے اور سب پہنچے ہوئے آنکھ والے، کیا آنکھ والا، میرا شعر تو سمجھو یار، آنکھ والا تیرے جوبن کا تماشا دیکھے، دیدہ کور کو کیا آئے نظر، کیا دیکھے۔ تو ہمارے پاس بولے بھالے دیوانوں وہ آنکھ کہاں ہے کہ ہم بھی لیلۃ القدر کی علامات اور یہ عظیم الشان کرامات اس کی دیکھ سکیں؟ اپنے پاس آنکھ نہیں، ہم تو آنکھیں ہوتے ہوئے بھی اس معاملے میں اندھے، کیوں نظر نہیں آتا؟ تو علامات تو اس کی کئی ہیں مگر ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو اس ضمن میں علماء کرام رحمہم اللہ السلام فرماتے ہیں کہ ان باتوں کا علم ہر ایک کو نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کا تعلق کشف و کرامات سے ہے، اسے تو وہی دیکھ سکتا ہے جس کو بصیرت یعنی دل کی نظر، ایک تو ہوتی بصارت، دونوں میں صاد ہے، بصارت مانے آنکھوں کی نظر، تو اپنے پاس چلو بصارت تو سلامت ہے، بعضوں کو تو اس سے بھی محرومی ہے، اور جس کو بصارت سے محرومی ہو، یہ ضروری نہیں ہے کہ بصیرت سے بھی محروم ہو، بصیرت مانے دل کی آنکھ، بصارت مانے ظاہری نظر، بصیرت مانے دل کی نظر، تو جس کی بصارت زائل ہو گئی ہو تو یہ ضروری نہیں کہ وہ بصیرت سے محروم ہے، ہو سکتا ہے اس کی دل کی آنکھ روشن ہو، یہ ہو سکتا ہے۔ اور جیسا کہ کسی نے کہا ہے نا، بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے، یعنی میری ظاہری آنکھیں تو روشن نہیں ہیں، میں نابینا ہوں، خیر میں نابینا ہوں تو کیا ہوا، میرے دل کی آنکھ تو سلامت ہے۔
بصارت کھو گئی لیکن بصیرت تو سلامت ہے، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ، مدینہ ہم نے دیکھا ہے مگر نادیدہ نادیدہ۔ نے اگرچہ میں نابینا ہوں مگر میں نے بغیر آنکھوں کے مدینہ دیکھا ہے۔ شاعر یہ کہتا ہے، یوں تو مجھے بہت نابیناؤں سے واسطہ پڑا ہے جو بولتے ہیں کہ دعا کر دو کہ ہماری آنکھیں روشن ہو جائیں، لیکن ایک بار میرے پاس ایک نابینا آیا تھا اور اس نے کہا کہ مجھے آنکھیں نہیں چاہیے، مجھے یہ ظاہری آنکھیں، بھلے میں نابینا ہوں کوئی ایسی دعا کر دو کہ میرے دل کی آنکھیں کھل جائیں۔ اب دیکھو یہ اس کی بھی مدنی سوچ تھی، بہرحال یہ کہ دل کی آنکھیں کھلنا یہ تو ظاہر کرامات سے بصیرت، تو جس کو بصیرت جس کی سلامت ہے لیلۃ القدر کی علامت وہی دیکھ سکتا ہے، باقی ہم ظاہر بین نگاہوں سے یہ نظر نہیں آ سکتی۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم، عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ یا سیدی، سنا ہے کہ شب قدر سارا سال ہی گھومتی رہتی ہے، اس وقت ہزارہ موتکفین کے علاوہ مدنی چینل اور انٹرنیٹ کے ذریعے گھروں میں لوگ آپ کا بیان سن کر مستفیض ہو رہے ہیں، تو کوئی ایسا طریقہ ارشاد فرما دیجیے کہ یہ سارا سال گھومنے کے باوجود ہم شب قدر کو کسی انداز میں پانے میں کامیاب ہو جائیں۔ اچھا جذبہ ہے، یہ تو ہے واقعی کہ ایسی روایات ہیں کہ شب قدر سارا ہی سال گھومتی رہتی، یعنی کہ بے شک یہ روایت بھی ہے اپنی جگہ پر کہ رمضان المبارک کی آخری دس راتوں میں ہوتی ہے اور تاک راتوں میں ہوتی ہے، اور یہ بھی ہے کہ شب قدر تیسویں رات بھی ہو سکتی ہے، جیسے 29 کا چاند نہ ہوا تیسویں شب آ گئی تو وہ آخری رات ہی لیلۃ القدر ہو جائے، بعضوں کے نزدیک 15ویں شب برات جو ہوتی ہے نا شعبان المعظم کی وہ شب قدر ہے، تو یہ کہ بعضوں کے نزدیک تو کہ پورے سال میں کسی رات بھی شب قدر ہو سکتی ہے، کوئی سی بھی رات، جیسا کہ سیدنا امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نزدیک شب قدر جو ہے وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں ہوتی ہے، مگر اس کے لیے کوئی ایک رات مخصوص نہیں، ہر سال ان تاک راتوں میں گھومتی رہتی ہے، یعنی کبھی 21ویں شب لیلۃ القدر ہو جاتی ہے تو کبھی 23ویں، کبھی 25ویں تو کبھی 27ویں، اور کبھی کبھی 29ویں شب بھی شب قدر ہوتی ہے۔ البتہ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نزدیک شب قدر رمضان المبارک کے آخری عشرے میں ہوتی ہے اور اس کا دن معین ہے، اس میں قیامت تک تبدیلی نہیں ہوگی، ایک ہی دن مخصوص ہے، قیامت تک یہ بدلے گا نہیں دن، امام شافعی کے نزدیک، مگر یہ نہیں لکھا کہ وہ رات کون سی ہے۔ البتہ حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس بارے میں دو قول منقول ہیں، نمبر ایک، لیلۃ القدر رمضان المبارک ہی میں ہے لیکن کوئی رات اس کی طے نہیں، یہ پورے رمضان میں کسی بھی رات ہے اور کوئی مخصوص رات نہیں، جبکہ حضرت سیدنا امام ابو یوسف اور سیدنا امام محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ ما کے نزدیک رمضان المبارک کی آخری 15 راتوں میں لیلۃ القدر ہوتی ہے۔ نمبر دو، سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مشہور قول یہ ہے کہ لیلۃ القدر پورے سال گھومتی رہتی ہے، کبھی ماہ رمضان المبارک میں ہوتی ہے اور کبھی دوسرے مہینوں میں، یہی قول سیدنا عبداللہ ابن عباس، سیدنا عبداللہ ابن مسعود اور سیدنا اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین سے بھی منقول ہے۔ تو ایک اور بھی سن لیجئے، بعض بزرگوں نے